बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ज़ुबैर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा जी, जैसा कि आप लोगों को पता है कि असिस्टेंट एसएनजीएडी और असिस्टेंट पंजाब पुलिस का पेपर 24 नवंबर को होने वाला है फर्स्ट फेज़ में, और जो दूसरी फेज़ है वो होनी है 1 दिसंबर को। तो अब जो एक्चुअल काउंटडाउन है वो शुरू हो चुका है कि तकरीबन 20 दिन बाकी हैं अब पेपर की जो फर्स्ट फेज़ है उसमें से। और तकरीबन ये पेपर अल्फ़ाबेटिकली होना है, तकरीबन एम या एन तक के जितने भी शुरू होने वाले अल्फ़ाबेट से नाम हैं उनका पेपर शायद फर्स्ट फेज़ में होगा, और सेम ऐसे एन से ऑनवर्ड जेड तक जितने भी लोग होंगे मोस्ट प्रोबेबली उनका सेकंड फेज़ में नेम होगा। तो अब क्योंकि 20 दिन रह गए हैं आप लोगों के पास बाकी, तो उन 20 दिन में आप लोगों ने अपनी तैयारी को कंक्लूड कैसे करना है। अभी तक मैं जितनी भी वीडियोस बनाता रहा हूँ उसमें मैं आप लोगों को ये बताता रहा हूँ कि आपने अपनी तैयारी करनी कैसे है। अब 20 दिन बाकी रह गए हैं, तो अब हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आप लोगों को ये बताएं कि आप लोगों ने अब अपनी 20 दिन के अंदर तैयारी या 15 दिन के अंदर तैयारी या 10 दिन के अंदर तैयारी कंक्लूड कैसे करनी है। हाँ, तो अब हम कंक्लूजन की तरफ आ गए हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने असिस्टेंट एसएनजीएडी और पंजाब पुलिस के हवाले से प्रिपरेशन के सेशंस भी स्टार्ट करवाए थे। तो अब उन सेशंस की जो हमारी प्रिपरेशन है वो भी हम अब कंक्लूजन की तरफ जा रहे हैं। तो अच्छा जी, पब्लिक सर्विस कमीशन की जो तैयारी होती है, मतलब उसके लिए 3 इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जो समझने होते हैं, और ये अब वाली वीडियो आप लोगों के लिए देखना इसलिए भी ज़रूरी है। ये मैं बहुत कम कहता हूँ कि आप लोग हमारी वीडियो को एंड तक देखें। आज वाली वीडियो बेसिकली आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियर करेगी कि पब्लिक सर्विस कमीशन का पेपर कैसे पास करना है। अच्छा, पहली बात ये होती है कि ये जानना बहुत ज़रूरी है पेपर पास करने के लिए कि जी पढ़ना क्या है, ये पहला। दूसरा, कि कैसे पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है, ये इकट्ठा सवाल है। और तीसरा क्वेश्चन है हाउ टू अटेम्प्ट द पेपर, क्योंकि पब्लिक सर्विस कमीशन का जो पेपर है वो नेगेटिव मार्किंग होती है उसमें, तो उससे कैसे बचना है। ये 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जिस बंदे ने भी इसको समझ लिया है उसके लिए पब्लिक सर्विस कमीशन का इम्तिहान जो है वो बिल्कुल ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं रखता। जिसको ये पता चल गया है जी मैंने पढ़ना क्या है, जिसको ये पता चल चुका है जी मैंने कैसे और कहाँ से पढ़ना है, तीसरा उसे पेपर अटेम्प्ट करना आ गया। ये 3 फैक्टर्स हैं जो कि पब्लिक सर्विस कमीशन में इम्तिहान की कामयाबी के ज़ामिन है। अच्छा, अब आप लोगों को हम बताते रहे हैं अभी तक कि क्या पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है। डेफिनेटली आप सारे लोगों ने वहाँ से पढ़ लिया होगा। अब जो आखिरी 20 दिन हैं, इन 20 डेज़ के अंदर आपने चीज़ों को रिवाइज़ करना है जो चीज़ें पढ़ ली हैं। सेकंड, इसके साथ जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि अब आपने पेपर अटेम्प्ट करने की मॉक एक्सरसाइज करनी है। ये जो मॉक एक्सरसाइज है ये बुनियादी तौर पर आप लोगों को पेपर डे को मैनेज करना सिखाएगी। जब आप पेपर देने के लिए जाएंगे, अगर आपने इससे पहले पब्लिक सर्विस कमीशन के तर्ज का कोई पेपर अटेम्प्ट ही नहीं किया हुआ, कोई आपने उसका मॉक टेस्ट ही नहीं दिया हुआ, तो ये थोड़ी थोड़ी देर के लिए आपके लिए मुश्किलात पैदा करेगी। तो आज से क्योंकि 20 दिन बाकी रह गए हैं, तो इसी अ, अपना जो ड्यूरेशन है इसको देख के हमने ये फैसला भी किया है कि हम इंशाल्लाह मंडे से एक मॉक टेस्ट का, पर्टिकुलरली जो मॉक टेस्ट का सेशन शुरू करवा रहे हैं, जिसमें हम इंशाल्लाह 15 पब्लिक सर्विस कमीशन के जो पैटर्न पे हम टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे। उसमें हफ्ता इतवार ऑफ होता है, बाकी जितने भी वर्किंग डेज बनेंगे 22 से पहले पहले तक तकरीबन 15 दिन बनते हैं, तो हम इंशाल्लाह उसमें 15 टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे, और वो 100% पब्लिक सर्विस कमीशन के पैटर्न पे होंगे, और आप लोगों की उससे बहुत ज़्यादा अच्छी एक्सरसाइज होगी। अच्छा, अब मैं आ रहा हूँ कि अब क्योंकि आप कंक्लूड कर रहे हैं अपनी प्रिपरेशन को, तो अपनी प्रिपरेशन कंक्लूड करने के लिए बेस्ट तरीका है कि आप जो अब तक पढ़ चुके हैं उसको रिवाइज करें, देन आप इसकी एक्सरसाइज करें मॉक टेस्ट सेशन की। अब मॉक टेस्ट आपने कैसे देने हैं, इसके लिए मुख्तलिफ तरीके मौजूद हैं। पहला तरीका ये है कि आप 2-3 दोस्त, अजीज, रिश्तेदार जो है, अगर वो मिल के एक रोज़ाना की बुनियाद पर 50 नंबर या 100 नंबर का टेस्ट बनाएं और उसको हल करें, ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा, अगर आप इससे बड़ा ग्रुप है, लार्जर ग्रुप है, 10 से 15 लोग मौजूद हैं,
تو یہ 10 سے 15 لوگ مل کے ایک دن ایک بندہ ڈیسائیڈ کر لے جی کہ آج آپ نے پیپر بنانا ہے، دوسرے دن اس نے بنانا ہے، تو 15 جو 20 لوگ ہیں دوست، وہ روزانہ کی بنیاد پر 100 نمبر کا ایک پیپر اٹیمپٹ کریں پبلک سروس کمیشن کی پیٹرن کا، تو یہ بھی بہت اچھی ایکسرسائز ہے۔ تیسرا، اگر آپ کے آس پاس سراؤنڈنگ میں کوئی بھی ایسا ٹیچر یا مینٹور اویلیبل ہے جو کہ پبلک سروس کمیشن کی پریپریشن کرواتا ہے، اور وہ ابھی ٹیسٹ سیشن کی طرف یا ٹیسٹ انہوں نے موک ایکسرسائز سٹارٹ کروائی ہوئی ہے، تو میں تمام آپ جتنے بھی پیپر دینے والے دوست ہیں ان سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ اس ایکسرسائز کو ضرور جوائن کریں، جو کہ آپ کی سراؤنڈنگ میں ہے، جس کو آپ بہتر سمجھتے ہیں، آپ اس کے پاس ضرور جائیں۔ اچھا، لیکن میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پیپر پاس کروانے کی آپ لوگوں کی ہوگی، کیونکہ فرض کرو جیسا کہ اب ہمارا اپنا سیشن ہے، ہم اس میں 15 پیپر انشاءاللہ اب موسٹ پروبیبلی ہم کنڈکٹ کروا لیں گے۔ اب اگر 15 پیپر ہے تو اٹ مین 1500 ایسی انفارمیشن ہے جو پبلک سروس کمیشن نے ایگزیکٹ دی ہوئی ہے، اور ان کے رائٹ آپشنز آپ کے پاس آ رہے ہیں، نمبر ایک۔ نمبر دو، 24 تاریخ کو جس بندے کا پیپر ہے اور اگر اس سے پہلے اس نے 15 لگاتار پیپر دیے ہوئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے مسلز بالکل پیپر دینے کے قابل ہے، اسے نہ کوئی ذہنی طور پر دباؤ محسوس ہوگا، نہ وہ سٹریس میں ہوگا، نہ اسے جو ہے پیپر ڈے کو مینج کرنے کے لیے دشواری ہوگی، تو یہ اس کے بینیفٹس ہیں سارے کے سارے۔ تو اسی لیے ہم پہلے ہمیشہ اپنی ساری ویڈیوز میں پبلک سروس کمیشن کی تیاری کیسے کرنی ہے اس کے حوالے سے بتاتے ہیں۔ اب اس کو کنکلوڈ کیسے کرنا ہے، دس از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ۔ اب کنکلوژن اگر آپ لوگوں کا اچھا ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ لوگ کامیاب ہو سکیں گے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے اسسٹنٹ SNGAD اور اسسٹنٹ پنجاب پولیس، یہ دو ایسی سیٹس ہیں جو 100+ سیٹس ہیں، اور ان پہ 1,00,000+ لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، تو ڈیفینیٹلی صرف وہی گھوڑے جو کامیاب ہوں گے جن کی اچھی ایکسرسائز ہوگی، وہی گھوڑے کامیاب ہوں گے جنہوں نے ٹارگٹ اورینٹڈ تیاری کی ہوئی ہوگی، وہی ہمارے کینڈیڈیٹس، وہی ہمارے دوست کامیاب ہوں گے جنہوں نے پبلک سروس کمیشن کے پیپر پیٹرن کو سمجھا ہوا ہوگا۔ تو اب پیپر پیٹرن سمجھنے کے لیے میں نے آپ کو 2-3 پرپوزل دیے ہیں، آپ اس میں سے کوئی بھی اڈاپٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ ہمارا سیشن جوائن کرنا چاہتے ہیں جو پرٹیکولر ہے وہ اس مطلب 24 تاریخ کے پیپر سے پہلے کے لیے، تو آپ جو نمبر دیا گیا ہے اس کے اوپر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس میں بہت اکنامیکل فیس ہم نے رکھی ہوئی ہے، صرف 1500 روپے رکھی ہے، تاکہ میکسیمم لوگ جو ہے وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اچھا، یہ فیوچر کے لیے بھی آپ لوگوں کے کام آئے گی، کیونکہ جب تک آپ پبلک سروس کمیشن کا پیپر دیتے رہیں گے تب تک یہ آپ کے کام آتی رہے گی۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اس پیپر جو ہمارا پیپر ہوگا اس کی کمپوزیشن بالکل ویسے ہی رکھی جائے گی انشاءاللہ جو پبلک سروس کمیشن والے دیتے ہیں، کہ اردو کے 10 نمبر ہوں گے، انگلش کے ہوں گے، کمپیوٹر کے ہوں گے، میتھس کے ہوں گے، اس کے بعد جرنل سائنس اینڈ ابیلٹی جس میں بیسک میں اپنا فزکس، کیمسٹری، بیولوجی ہوگی، وائٹامنز، ڈیزیز ہوں گے، اور ورلڈ جرنل نالج جس میں کیپٹلز مطلب، اور جیوگرافی کے حوالے سے کہ کون سی پیکس کہاں پر موجود ہیں، ہائیسٹ پیکس کون سی ہیں ہمالیہ، اور جو قراقرم کی جو رینجز ہیں اس میں کون سی بڑی ہائٹس موجود ہیں یا پیکس موجود ہیں۔ تو اس طرح سے ہم اس کو انشاءاللہ ایک مکمل کرنٹ افیئرز، اور اس میں پاکستان سٹڈیز کے بھی کویسچن ڈیفینیٹلی ہوں گے کیونکہ یہ مینڈیٹری پارٹ ہے، تو اس کو ہم کوشش کریں گے کہ ایک کمپلیٹ پیکج بنا کے، تاکہ جو بھی آئے اس کا ٹائم ضائع نہ ہو، اور انشاءاللہ ہم اس کو بہت زیادہ پروڈکٹیو بنائیں گے۔ اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ موک ٹیسٹ ایکسرسائز جو ہے وہ بہت ضروری ہے پیپر پاس کرنے کے لیے، یا پیپر کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے، پیپر ڈے کو مینج کرنے کے لیے، اور یہ سب سے اچھا طریقہ ہے آپ اپنی پریپریشن کو کنکلوڈ کرنے کے لیے، تو آپ لوگ ہمارے سیشن کو جوائن کر سکتے ہیں۔ کسی اور دوست آپ کا کوئی ایسا کام کر رہا ہے، پریپریشن کروا رہا ہے، اس کے سیشن کو جوائن کر سکتے ہیں۔ کسی اور جگہ پہ جہاں پہ آپ کا ذہن مطمئن ہو آپ وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ اگر آپ خود کر سکتے ہیں تو یہ سارے آپشنز موجود ہیں، لیکن پلیز کنکلوڈ یور پریپریشن ود ریسپیکٹ آف ڈے آف امتحان، کہ آپ نے جو پبلک سروس کمیشن کا امتحان دینا ہے اس دن آپ نے کام رہنا ہے، کمپوز رہنا ہے، آپ نے اس دن بالکل پریشان نہیں ہونا۔ تو یہ ساری کی ساری اس کے حوالے سے ایکسرسائز ہے۔ تو if you want to join our session then contact given number، اور انشاءاللہ اس کے بعد آپ اس میں ڈیفینیٹلی آپ یہ محسوس کریں گے کہ اس میں آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور پلیز اس کو اپنے دوستوں تک بھی شیئر کیا کریں تاکہ ان کا بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ہو سکے۔
اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.